السلام علیکم گائز، میں ہوں عامر شاہ، آپ چینل دیکھ رہے ہیں عامر شاہ 2647، یہ میرا یوٹیوب چینل ہے، اور یہ میرا دوست راجا شمیر صاحب، کوٹلی کی آن شان بان دیسی نسکیوں کے ساتھ۔ ابھی راجا صاحب ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمارے ساتھ غلام مصطفیٰ جٹ عرف گھسپیٹ یہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ادھر جو ہے نا معاذ الدین افسر صاحب جٹ صاحب جو ہے جن کو گندم میں کٹائی کرتے رہے ہیں، ابھی دودھ پی رہے ہیں جناب، جسم کو جو ہے نا تازہ کر رہے ہیں۔